سجدے میں نمازی کو تلوار
حسن حسین کی آنکھوں سے
جبرائيل كنوها علي شهيد هوه هاي تمام كن بيتي اب با سوان هي زينب تمام كن Oh,
پٹ کے روتے ہیں تربت سے چاہنے والے سارے مومنوں روتے تربت سے چاہنے والے پٹ کے Hare Mala, Hare Mala, Hare Mala, Hare Mala.